subscribe to our channel clicking subscribe button and bell icon. السلام علیکم جناب اڑی اکبر مخاطبہ پنجابی نیوز کسوال تو جناب تے جناب یہ تانوں سنڈا دکھا رہے ہیں ایک ماشاءاللہ بہت پیارا یہ بھائی ہن نال جاندے ہیں جناب بھی اس سنڈے دی کی ڈیمانڈ کردے ہیں اور اس دا وزن کتنا تک دے جناب تے یہ تانوں تھوڑا جا پھیٹ ور کے بھی دکھاونے جناب یہ ماشاءاللہ تانوں دکھا رہے ہیں جناب یہ دی لوکنگ دیکھ سکدے ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیاری لگوں گا بہت تگڑا سنڈا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھ سکتے دی سیڈ یہ بیک سیڈ جناب ہن دکھا رہے ہیں جناب ٹھیک کھڑا ڈاؤن لگتا السلام علیکم جناب علی اکبر مخاطبہ پنجابی نیوز کسوال تو ایتھے میں آیا جناب ہن جڑا پہلے ایک سنڈا دکھایا وہ دے متعلق بھائی ہن کول بیٹھا وا او تو پرائز اور یہ کنا تک دے وزن دا اور جناب کیداں ساری صورتحال بھائی ہن دس دے ہیں اور بھائی ہن گل بھی کرانے السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی پہلے تو اپنا نام دسو بھی نام میرا نام جی عقیل ہے اچھا جناب یہ کیڑا جگہ کیڑی اڈا چھ والا چک نمبر 514 جی جگہ ہے جی ضلع سائیوال تحصیل3 لاکھ اگر کوئی بندہ ویڈیو دے ریویوز نال آ جاندا تے اودے نال کوئی مزید پیار محبت ہو جاؤ گا جی جی بالکل ہوئے گا ٹھیک ہو گیا اگر کوئی بندہ تہاڈے کو خریدنا چاہے جی اس تو علاوہ کوئی ہور بھی مال ہوندا جی بالکل ہور مال ہے اپنے کول یعنی بچے کٹے وغیرہ کچھ ہور بھی اپنے کو مال ہے گا اپنی قربانی عید قربانی واسطے تہاڈے کو ہور بھی مال موجود ہے بالکل موجود ہے جی اگر کوئی بندہ خریدنا چاہے تو کدا تہاڈا نال رابطہ کرے کوئی مثلا فون نمبر وغیرہ کوئی واٹس ایپ ہاں دسو جناب 0305 43 41 276 ਇਹ ਤੇ ਵਟਸਐਪ ਵੀ ਹੈਗੀ ਜਨਾਬ ਨਹੀਂ ਵਟਸਐਪ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਨੇ ਨੰਬਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੰਟੈਕਟ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਕੋ ਅਗਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਗੈਰਾ ਚਾਬੀ ਵੇਖਣੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਭੇਜ ਦਿਓ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਭੇਜ ਜਾਣ ਮਿਲ ਜਾਣ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋਗਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ